اب وہ دوسری آیات ہیں میں نے بہت سی باتیں کرنی ہے میں وہ اس کو چھوڑ رہا ہوں زینا زینا کفر الحیات الدنیا کافر لوگ دنیا کو بڑا پسند کرتے ہیں کتنی سائیکالوجیکلی بات ہے کتنی حق بات ہے کہ کافر جو بھی کرتا ہے وہ دنیا کے لیے کرتا ہے دنیا کی زینت اس کے اندر کوٹ کوٹ, کوٹ کر بری ہوئی ہے بس وہ ہر چیز اسی کے اوپر ہی رہتا ہے یہ بھی صداقت قرآن کی دلیل ہے وَلَن ون تاجل البین النسا جنہوں نے زیادہ بیویاں کی ہیں نانو نفقہ میں تو کہا کہ حکم ہے کہ تم ان کے اندر عدل کرو مگر محبت میں کوئی عدل نہیں کر سکتا یہ بھی صداقت قرآن کی دلیل ہے سبحان اللہ ذین اللہ سےوات مننسا و البنین و اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لوگوں کے دلوں میں محبت ہے عورتوں کی بچوں کی کناتیر کی خزانوں کی گھوڑوں کی کھیتیوں کی, کی ہر چیز کی محبت ہے تو کتنی یہ سچی بات ہے کہ واقعی انسان کی فطرت کا نقشہ کھینچ کے ایکسرے کر کے سامنے رکھ دیا ہے تو یہ قرآن کی صداقت کی دلیل ہے جو سائیکالوجسٹ ہیں مغرب کے وہ ان آیات کو بطور سائیکالوجی لیتے ہیں وہ کہتے ہیں چودہ سو سال پہلے اتنی بڑی حقیقت کہ یہ انسانی فطر کا ہے کہ تو ایکس رے کر کے ایکس رے کر دیے گئے ہیں تو یہ قرآن کے سچے ہونے کی دلیل ہے اور لوگ لوگوں نے اس پر جو ہے وہ اسلام قبول کیا ہے ان آیات کو پڑھ کر اب میرے پاس وقت نہیں ورنہ میں وہ ڈاکٹر عمران کی باتیں آپ کو بتاتا میں نے کیونکہ آج کے موضوع میں صداقت قرآن کے اوپر چند آیات کے نمونے آپ کو دکھانے ہیں اب یہ تھی باتیں اب تھوڑا سا دوسری طرف چلیں اہل کتاب کا حال دیکھیں وہ کیا ہے سورہ معدہ کے اندر فرما اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وکالت اللہ واحباؤ ہم تو خدا کے چہیتے بیٹھے ہیں محبت میں وہ ہمارا وہ ہم, جو ہے نا وہ, وہ ہم سے محبت فرماتا ہے ہم اس کے چہیتے بیٹھے ہیں یہودیوں نے بھی کہا اور نصارہ نے بھی کہا ہم اس کے محبوب ہیں وہ ہمارا محبوب ہے ہم اس سے محبت وہ ہم سے محبت ہم تو اس کو چہیتے ہیں محبت کرتے ہیں جب انہوں نے یہ کہا تو اب ان کے جواب میں ایک آیت اور ہے اس وقت وہ نہیں میں پڑھ رہا ورنہ موضوع بدل جائے گا اللہ تعالیٰ فرمایا کلیا ہاد انضام تم اناج فتموتا اگر تم خدا کے محبوب ہو تو محبوب تو محبوب کو ملنے کے لیے مر تڑپتا ہے اگر یہ بات ہے تم کہتے ہو کہ ہم خدا کے محبوب ہیں تو جہاد مسلمان ہونے سے جہاز سے اتنا کتراتے کیوں ہو <تصفح> اگر خدا کے محبوب ہو تو موت کی تمنا کرو کیونکہ مرنے کے بعد تم نے خدا سے ملنا ہے وہ جس کے بارے میں تم کہتے ہو نا نہ بنا البا کہ ہم اس کے بیٹے وہ ہمارا وہ ہم سے محبت کرتا ہے تو اس سے ملنے کا تو ذریعہ موت ہے تو موت کی تمنا کرو آگے اللہ صلی فرماتا ہے ولن یتمنوہ ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بزوالمین یہ تو کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے ایک جگہ ہے ولن یتمننوہ ابدا بما قدمت ایدیہم اور ایک جگہ ہے ولن یتمنوہ ابدا بما قدمت ایدیہم جو سورہ بقرہ اور سورہ جمعہ کی آیتے میں پڑھ رہا ہوں کہ یہ موت کی تمنا کبھی نہیں کریں گے تو دیکھ لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کے زمانے میں جو اپنے آپ کو خدا کا لادلہ محبوب بیٹے کہتے تھے نا انہوں نے کبھی یہ تمنا نہیں کی بلکہ اندر ایکسرے کر کے نہ اور بات کھول دی سورہ بقرہ کے اندر یہ قرآن کی صداقت کی دلیلے میں آپ کو بتا رہا ہوں کل انکانت لکم الدار الاخرتو

الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ اللہ من کان حدارا صرف آخرت ہماری ہے جنت ہی ہم ہیں تو فرمایا اگر جنت بھی تمہاری ہے محبوب بھی تم ہو تو موت کی تمنا کرو لیکن انہوں نے کبھی موت کی تمنا نہیں کی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ہونے کی دلیل تھی کہ آپ نے فرمایا تھا یہ کبھی تمنا نہیں کریں گے انہوں نے نہیں کی آپ نے فرمایا یہ موت کی تمنا کر کے کہتے ہیں ہم محبوب سے جو ہم سے محبت کرتا اسے ملیں گے جنت میں جائیں گے یہ نہیں کریں گے انہوں نے نہیں کی بلکہ اندر کا ایکسرا ایک تو اور کھول دیا بکرہ میں ہے فرمایا یہ ہے نبی کے سچے ہونے کی دلیل یہ تو موت کی تمنا کرنا ان کے لیے یہ تو بڑی بات ہے یہ تو زندگی کے جینے کے اتنے حریص ہیں بہت زیادہ حرص ہے ان کو کہ ہم بہت زیادہ لمبا عرصہ رہیں اور حالت ان کی یہ ہے ومین اللہ جین اشرقو اب تقابل کیا جا رہا ہے کہ ان کو زندہ رہنے کی ہرس حرص جو ہے وہ مشرقوں سے بھی زیادہ ہے لو یو امر و الفا ثنا ان میں سے ہر ایک بندہ چاہتا ہے کاش اسے ہزار سال کی زندگی میں مل جائے آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لو یو امر و الفاصنا بھی مزاثی من اللہ اگر ہزار سال کی زندگی مل جائے تو کیا یہ عذاب سے بچ جائیں گے ترجمہ آپ نے سن لیا اب میں قرآن نقطہ آپ کو وجد الفرین یہاں بتانے والا ہوں پہلے تو آپ نے یہ بات سمجھ لی کہ یہ ساقت قرآن کی دلیل ہے کہ وہ انہوں نے موت کی تمنا نہیں کی بلکہ ہزار سال زندہ رہنا چاہتے ہیں اس کے اندر ایک تقابل کیا گیا ہے اس کے اندر وہ یہ تقابل کیا گیا ہے کہ مشرق بھی زندہ رہنا چاہتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہماری لمبی عمر ہو اور یہ جو اپنے آپ کو محبوب خدا کہتے ہیں خدا کے بیٹے کہتے ہیں محبت کی صورت میں نعوذ باللہ کہتے ہیں ہمارے سواد جنت میں کوئی نہیں جائے گا کول انکانت لکمدار الاخرہ کہتے ہیں آخرت ہماری ہے ان کا حال یہ ہے کہ یہ مشرقوں سے زیادہ زندہ رہنا چاہتے ہیں اب مشرقوں کے سال مثال کیوں دی گئی اس کا سبب یہ ہے کہ اگر مشرق زیادہ لمبا عرصہ رہنتے ہیں نا تو ایک بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ مشرق آخرت کے منکر تھے وہ کہتے تھے وَقَالُوا عَيْزَا كُنَّا اِزْوَامُوا وَرُفَاتًا آئِنَّا لَبَا بُوسُنَا خَلْقًا جَدِيدَا کہ ہم جب مر جائیں گے اڈیاں ہو جائیں گے تو پھر ہم سرے سے زندہ کیا جائیں گے تو وہ کہتے تھے بِاللَّهِ جَهْدَ لَا اللَّهُ مَن <يَمُودٌ> وہ اللہ کی قسم اٹھا کر کہتے کہ کوئی قیامت نہیں ہوگی کوئی آخرت نہیں نہ جنت نہ دوزت، نہ قبر کا ذاب نہ قیامت کچھ نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، مشرق اگر یہ چاہت کریں کہ ہم زیادہ عرصہ رہیں ان کے نزدیک تو آخرت ہے ہی نہیں چلو ایک سنس میں ان کی بات تو سمجھ آتی ہے تو ظالمو تم تو خدا کے معبوب بنتے ہو آخرت کے ٹھیکے دار بنتے ہو تو تم تو مشرقوں سے بھی زیادہ حریص ہو تو اللہ تعالیٰ نے تقابل اس معنی میں کیا کہ یہ تو ان سے بھی گئے گزرے ہیں یہ تو ان سے بھی زیادہ لمبا عرصہ رہنا چاہتے ہیں یہ تو کبھی بھی زندہ دنیا میں موت کی تمنا اور خواہش نہیں کریں گے تو یہ وہ قرآن کے اندرونی شہادتیں میں عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں جو خدا صداقت نبوت کی دلیل ہیں اور صداقت قرآن کی دلیل ہے